बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम अहमद अकील है। आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी विजन टीवी। बिज़नेस के हवाले से किताबें पढ़ना बेहद ज़रूरी है। जितनी आप ज़्यादा किताबें पढ़ेंगे उतना बिज़नेस में आपका जहन बड़ा शार्प होगा, आइडियाज़ आएंगे, क्रिएटिव आइडियाज़ आएंगे, नई सोच आएगी। आप ये देखेंगे कि लोगों ने कैसे तरक्की की है, उसके अंदर नफ्सियात का क्या पहलू है, उसके अंदर हमारी एक्ट का, अमल का क्या पहलू है, प्लानिंग का क्या पहलू है, ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए हमें क्या क्या कुछ करना चाहिए, या जिन्हें दुनिया के ग्रेट्स से जिन्होंने बड़ी अचीवमेंट हासिल की है उन्होंने क्या क्या कुछ हासिल किया, क्या क्या कुछ अप्लाई किया, या क्या उनसी किताबें पढ़ी। आइए इस मौजू पे बात करते हैं। दुनिया में जो बहुत मशहूर किताबें हैं जिन्होंने लोगों को बहुत फ़ायदा दिया है, या ये किताबें अगर आप अपने घर में रख लें तो और उसको पढ़ लें, और आप पढ़ेंगे तो आपके बच्चे भी पढ़ेंगे, और एक घर के अंदर एक लाइब्रेरी का जो एक कॉन्सेप्ट है ना, वो आप समझ लीजिए कि वो उससे अच्छा कोई माहौल किसी घर में हो नहीं सकता। और किताब जो है वो जो कुछ इंसान को देती है वो कोई स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी नहीं देती है, क्योंकि वहाँ की जो तालीम है वो तालीम है जिसमें आपको डिग्री चाहिए, जिसमें आपको वो कैरिकुलम पढ़ना है कि जिसके एग्ज़ाम होने हैं। लेकिन जो ये किताबें हैं, ये किताबें आपकी ज़िंदगी को एक नए नेक्स्ट लेवल पे ले जाने के लिए हैं। तो इसलिए ये किताबें ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और ये आपको कोई यूनिवर्सिटी, स्कूल, कॉलेज रिकमेंड नहीं करेगा कि आपने पढ़ना है, ना ही इससे उनको कोई फ़र्क पड़ता है। लेकिन आपकी ज़ात को यकीन कीजिए बहुत फ़र्क पड़ेगा। मैंने ये किताबें पढ़ी हुई हैं और मैंने जो इनसे लर्न किया है, मैं इनको शुक्रिया नहीं अदा कर सकता कि जो इससे मैंने सीखा है। नंबर 1 किताब है जो कि बहुत ही ज़बरदस्त किताब है, वो है नेपोलियन हिल की थिंक एंड ग्रो रिच। नेपोलियन हिल ने ये किताब जो लिखी, तो उन्होंने 20 साल की मेहनत के बाद ये किताब लिखी, और दुनिया के अमीर तरीन लोगों, कामयाब तरीन लोगों के साथ रहे वो। उनसे उन्होंने हर वो सवाल पूछा कि जिसकी वजह से वो कामयाब हुए। थॉमस एडिसन हो, एंड्रयू कार्नेगर हो, कोई भी हो, तो उन्होंने ये सारी बातें उनसे पूछ के, उनसे उनके निचोड़ ज़िंदगी का हासिल करके आज हमारे तक पहुँचाई। ये जो ग्रेट्स थे वो आज दुनिया में नहीं है, लेकिन ये किताब और उनकी जो फ़िलासफ़ीज़ थी वो थिंक एंड ग्रो रिच के अंदर मौजूद है, जो कि हमारे लिए है। नंबर 2 किताब है रोंडा बायरन की द सीक्रेट। इस किताब ने भी कमाल किया है। द सीक्रेट जो है वो बेसिकली माइंडसेट के हवाले से लिखी गई किताब है। पॉजिटिव थिंकिंग के अंदर इससे बड़ी किताब आज तक कोई नहीं लिखी गई। ये आपका जो है ना, बेसिकली पैराडाइम, उसको एकदम पॉजिटिव करती है, और आप फिर इस किताब पढ़ने के बाद मुख्तलिफ़ किताबों की तरफ जो है ना, आपका रुझान पढ़ने की तरफ जाता है। इतनी ज़बरदस्त ये किताब है। और जो ख़ातून ने लिखा है, रोंडा बायरन, उनकी ज़िंदगी में प्रॉब्लम थे, उन्होंने उस प्रॉब्लम को न सिर्फ सॉल्व किया, फिर उन्होंने सोचा कि ये इतना बड़ा फार्मूला है जो कि दुनिया के तमाम ग्रेड्स के पास था, तो फिर उन्होंने इसको किताब में की शक्ल में दिया, और आज वो हमारे लिए पढ़ने के लिए मौजूद है। इस किताब के ऊपर वीडियो भी है जो कि आप वो भी देख सकते हैं, और वो हिंदी के अगर आप जाएंगे तो आपको बिल्कुल जो है ना वो आपको उर्दू हिंदी ऑलमोस्ट वो है, तो उसके अंदर डबिंग भी हुई है, वीडियो भी आप देख सकते हैं। किताब पढ़ने से ज़्यादा फ़ायदा है, लेकिन वीडियो से भी आपको काफ़ी कुछ मिलेगा, और आप एक इसके एनवायरनमेंट में चले जाएंगे अगर तो आप पॉजिटिव थिंकिंग के अंदर बिलीव करते हैं, तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। नंबर 3 किताब है जो कि रॉबर्ट कियोसाकी की रिच डैड पुअर डैड है। किताब के अंदर रॉबर्ट कियोसाकी ने बहुत ही खूबसूरत बातें बताई हैं। बिज़नेस के हवाले से जो लोग बहुत कुछ सीखना चाहते हैं, इसमें बहुत कुछ सीख सकते हैं। जो रॉबर्ट कियोसाकी है, उन्होंने बताया कैश फ्लो क्या है, और फिर उन्होंने जो क्वाड्रेंट के ज़रिए बताया है कि 4 तरह के कैश फ्लो हैं। फिर उन्होंने बताया कि एसेट्स और लायबिलिटीज़ क्या हैं, और उन्होंने फिर ये जो चीज़ें समझाई हैं, इसको बड़े अच्छे तरीके से समझाया। फिर उन्होंने मुख्तलिफ फ़िलासफ़ीज़ को डिस्कस किया कि पुअर की फ़िलासफ़ी क्या है, रिच की फ़िलासफ़ी क्या है। हमने जो पिक करनी है, नेचुरली हमने रिच की फ़िलासफ़ी को पिक करना है, पुअर की नहीं करना। तो ये किताब उन्होंने बहुत ही खूबसूरत लिखी है, जो कि फ़ाइनेंशियल मामलात के हवाले से कमाल किताब है, और इसको दुनिया इसकी मोतरफ़ है, और इसलिए बहुत लोग इसे इस्तेफ़ादा करते हैं। नंबर 4 किताब है जो बेंजामिन ग्राहम ने लिखी है, द इंटेलिजेंट इन्वेस्टर। ये किताब बुनियादी तौर पर स्टॉक एक्सचेंज के हवाले से लिखी गई है, लेकिन इन्वेस्टिंग की जो चीज़ें हैं वो इसमें बहुत अच्छी मिलती हैं सीखने के लिए, पढ़ने के लिए।
جیسے انہوں نے اس پہ فلاسفی ڈسکس کیا کہ نیور لوز یور منی. تو یہ اس طرح کی جو چیزیں انہوں نے بتائی ہیں وہ اس کو پڑھ کے جو آج کے ریچسٹ انسان ہیں جو اپنا پورا جو نیٹ ورتھ ہے اس کا 85% ڈونیشن کے لیے انہوں نے آفر کیا ہوا ہے, وارن بفیٹ, انہوں نے ان سے بہت استفادہ کیا اس کتاب سے. پھر وہ ان سے یہ انہیں پتہ لگا کہ یہ اس وقت بھی نارتھ امریکہ میں ہیں, تو وہ وہاں یونیورسٹی میں چلے گئے ان سے پڑھنے کے لیے. تو آج یعنی اس کتاب کو پڑھ کے اور اس رائٹر کی آئیڈیاز کو بائی کر کے اپلائی کر کے وارن بفیٹ دنیا کے امیر ترین انسانوں میں ان کا شمار ہے, اور وہ انویسٹمنٹ کے کام سے وابستہ ہیں اور انہوں نے اس میں کمال کیا ہے. تو یہ کتاب جو انویسٹنگ کے حوالے سے ایک بڑی زبردست کتاب شمار کی جاتی ہے. نمبر 5 جو کتاب ہے وہ ٹونی رابنس کی منی ماسٹر دی گیم ہے. یہ امریکہ کے بہت ہی کامیاب کوچ موٹیویشنل اسپیکر ہیں, اور یہ جو کتاب ہے یہ ہمیں فائنینشیل اسٹیبلٹی کی طرف جو ہے نا وہ لے کے جاتی ہے, اور ہمیں اسٹیپ بائی اسٹیپ گائیڈ کرتی ہے بڑے عام فہم طریقے سے کہ ہم فائنینشلی اپنی جو فریڈم ہے وہ کس طرح سے اچیو کر سکتے ہیں, حاصل کر سکتے ہیں, اور پیسے کو ہم کس طرح سے وسائل کو ہم کس طرح سے ٹوگیدر کر کے بڑے وسائل میں کنورٹ کر سکتے ہیں. ٹونی رابنس جو ہیں وہ بہت ہی مہنگے کوچ ہیں, دنیا کو انہوں نے ٹرین کرتے ہیں اور ان کے کورسز ہوتے ہیں. اور آج کل تو جب یہ کرونا تھا تو وہ آن لائن یعنی ان کے سیشن ہوتے تھے جس میں وہ پاکستانی تو اربوں روپیہ لیتے تھے ان لوگوں کو, اپنے اپنے گھروں میں لوگ بیٹھ کے آن لائن جو ہے وہ ان سے سیکھ رہے تھے. تو یہ کمال کوچ ہے, کمال رائٹر ہے, کمال پرسنالٹی ہیں جنہوں نے اپنی جو زندگی ہے وہ کہاں سے کہاں بدلی. یعنی ان کے والد ان کی والدہ کو چھوڑ کے چلے گئے تھے اور یہ بہت چھوٹے تھے, 4-5 سال کے تھے, اور انہوں نے اس وقت فیصلہ کیا کہ میں اپنے گھر کی رسپانسبلٹی لوں گا. اور یہ پھر وہاں سے پڑھے نہیں ہیں لیکن کام کرنا شروع ہوئے. پھر یہ جو مشہور اس وقت کے کوچ تھے جیم رون, اس کے اسسٹنٹ بنے, اور وہاں سے پھر انہوں نے سفر شروع کیا موٹیویشنل اسپیکنگ کی طرف, اور پھر انہوں نے اپنے آپ کو برانڈ کیا. پھر امریکن پریزیڈنٹس جتنے تھے, بڑے بڑے کارپوریشنز کے جو ہیڈز تھے, فارچون 500 کمپنیز کے جو سی ای اوز تھے, ان کو یہ ٹریننگ دیتے تھے. ایم جے ڈیمارکو کی یہ کتاب دا ملینئر فاسٹ لین جو ہے وہ بہت بیسٹ سیلر کتاب ہے, دنیا میں بہت لوگ اس کو پسند کر رہے ہیں. اس کتاب میں بڑے اسٹرانگ آرگومنٹس جو ہیں وہ منی میٹرز کے حوالے سے رائٹر نے دیے ہیں. بہت ہی کمال کتاب ہے, اور دنیا بھر کے اندر لوگ جو ہے اسے بہت استفادہ حاصل کر رہے ہیں. اس میں رائٹر نے اپنی پرسنل سٹوری دی ہے, اور انہوں نے بتایا کہ وہ کس طرح سے آگے بڑھے زندگی میں ترقی کی. عادات کے حوالے سے جو ایک بہت بڑی کتاب ہے جس کو دنیا نے بڑا پسند کیا ہے وہ ہے دا پاور آف ہیبٹس. چارلس ڈوہگ کی یہ کتاب ہے, اور انہوں نے اس کے اندر یہ پورا فلسفہ بیان کیا ہے کہ کس طرح سے اچھی عادتوں کو اڈاپٹ کیا جا سکتا ہے, بری عادتوں کو ختم کیا جا سکتا ہے. اس کے اندر انہوں نے بڑا کمال طریقے سے یہ جو مشکل ٹاپک ہے عادات کو بدلنے کا بہت خوبصورت سے بیان کیا ہے. تو یہ بھی کتاب جو ہے بہت زیادہ لوگ جو ہیں اس کو پسند کر رہے ہیں, اپریشیٹ کر رہے ہیں, اور اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں. ایک اور کتاب جو ٹیموتھی فیریس کی ہے دا 4 آور ورک ویک, یہ بہت کمال کتاب ہے ٹائم مینجمنٹ کے حوالے سے اور پروڈکٹیو ٹائم کے حوالے سے. یہ کتاب بہت اچھی ہے. بزنس کے اندر جو لوگ کامیاب ہوتے ہیں وہ کس طرح سے اپنا ٹائم میکسیمم ٹائم جو ہے وہ یعنی اس میں سے نکالتے ہیں, اور منیمم ٹائم اپنے بزنس کو دے کے کس طرح سے میکسیمم اچیومنٹ حاصل کرتے ہیں. تو یہ بھی بہت ہی ٹائم کے حوالے سے بڑی زبردست کتاب ہے دا 4 آور ورک ویک, یہ بڑی کمال کتاب ہے. ایک اور کتاب جو ڈیل کارنیگی کی ہے ہاؤ ٹو ون فرینڈس اینڈ انفلوئنس پیپل, یہ ریلیشن شپ کے حوالے سے بہت ہی کمال کتاب ہے. یہ کتاب ہمیں سکھاتی ہے کہ ہم میں لوگ کس طرح سے دلچسپی لے سکتے ہیں. یہ بتاتی ہے کہ لوگ کس طرح سے کام کرتے ہیں, کس طرح سے سوچتے ہیں, ہمارا کنڈکٹ ان کے ساتھ کیسا ہونا چاہیے, اور اس کا امپیکٹ کیا ہوگا ہمارے اور ان کے ریلیشن شپ کے حوالے سے. یہ کلاسک کتاب ہے اور اس سے لوگوں نے بہت استفادہ کیا ہے. اور آپ اپنے گھر کے اندر فیملی کے ساتھ کس طرح سے خوش رہ سکتے ہیں, ہیپی رہ سکتے ہیں. ایک اور بہت ہی خوبصورت کتاب ہے دا $100 اسٹارٹ اپس. یہ کتاب ہمیں سکھاتی ہے کہ پیسے کے بغیر کس طرح سے بزنس کرنا ہے. اس کتاب میں یہ بتایا گیا ہے کہ سیڈ منی کے بغیر دنیا میں
کن لوگوں نے بڑے بڑے بزنسز کھڑے کیے اور وہ کتنے کامیاب ہوئے. اور اس کتاب نے ہمیں یہ سکھایا ہے کہ بغیر کیپٹل کے, پیسہ نہ ہونے سے ہم کون کون سے کیسے کیسے بزنسز کر سکتے ہیں. کاروبار کے حوالے سے بہت ہی زبردست کتاب ہے, اور ان لوگوں کے لیے کہ جن کے پاس پیسہ نہیں ہے ان کو اس کتاب میں بہت کچھ پڑھنے کے لیے ملے گا. یہ بہت بڑی انسپائریشن ہوگی یہ کتاب ان کے لیے, کیونکہ جب وہ یہ سٹوری سمجھیں گے کہ جن لوگوں نے کمال کیا بغیر پیسے کے, تو پھر ان کو اندازہ ہوگا کہ پیسہ دراصل جو فزیکل پیسہ یا آپ کہہ لیں ٹو سٹارٹ ود پیسہ ہونا اتنا امپورٹنٹ نہیں ہے جتنا کہ آپ کے ذہن کے اندر پیسہ ہونا, اور اس پیسے کو آپ جو ہے نا وہ اٹریکٹ کر سکتے ہیں. بغیر پیسے کے اگر آپ بزنس اپروچز رکھتے ہیں تو آپ کس طرح سے کاروبار کے اندر بغیر پیسے کے بہت پیسہ کما سکتے ہیں. تو یہ کچھ کتابیں ہیں جو کہ اپنے بزنس کے حوالے سے, لائف میں کامیابی کے حوالے سے, ہر حوالے سے ہماری بہت بڑی رہنمائی کرتے ہیں, اور اس سے ہم فائدہ اٹھا سکتے ہیں. پراپرٹی وین ٹی وی دیکھنے کا بہت بہت شکریہ.